Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। आज का दिन हमें याद दिलाता है उन गाजियों की, उन शहीदों की जिनकी बेमिसाल कुर्बानियां हैं अर्ज़ पाक के लिए और जिसके नतीजे में दिफाए वतन को यकीनी बनाया जा सका। उन्हीं में से चंद की कहानियां हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। पाकिस्तान नेवी की तारीख जो है बहुत सुनहरी तारीख है जब हम वॉर हिस्ट्री की बात करते हैं, क्योंकि 1965 की जंग में हम सबको ऑपरेशन दवारका जो है वो याद है। और फिर उसके बाद एक जिसे कहते हैं वॉर, दुनिया की वॉर हिस्ट्री में एक बड़ा अछूता और एक बड़ा अनोखा वाक़या ये हुआ कि एक कन्वेंशनल सबमरीन के ज़रिए से एक पूरी जो वॉरशिप होती है, एक पूरी जंगी जहाज़, उसको निशाना बनाया गया और तबाह किया गया। हंगूर हमारी वो आप दोस्त थी जिसके ज़रिए से एक करपान और कुकरी दो जहाज़ों के साथ इनकाउंटर हुआ और फिर तबाही जो है उनमें से एक की मुमकिन हुई। हम खुश नसीब हैं कि हमारे साथ वो गाजी आज यहाँ पे मौजूद हैं और उसके साथ साथ पाकिस्तान नेवी के एक और बड़े ब्रिलियंट ऑफिसर जो हैं हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं खुश आमदीद कहूँगी वाइस एडमिरल रिटायर्ड अहमद तस्नीम, हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए। और माशाल्लाह व्हाट अ ग्लोरियस रिकॉर्ड कि आपको 1965 में भी और 1971 में भी सितारा जुर्रत के एजाज़ात से नवाजा गया, एंड देन सितारा बिसालत पीस टाइम अवार्ड भी आपके पास है, एंड हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री भी। अल्हम्दुलिल्लाह। सो यू हैड ग्लोरियस जिसे कहना चाहिए हिस्ट्री माशाल्लाह। और कैप्टन तलहा मतीन, आपको भी खुश आमदीद। कैप्टन तलहा मतीन जो है तमग़ा इम्तियाज़ मिलिट्री इनको दिया जा चुका है और सुनामी ऑपरेशन में ये बड़े सरगर्म रहे, मुतहर्रिक रहे। हम उसके बारे में आपसे जानेंगे। शुक्रिया तशरीफ़ आवी के लिए। सो सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगी सर कि आप चूँकि 1965 की जंग में भी आपको सितारा जुर्रत जो है वो मिला और ऑपरेशन दबारका का भी आप हिस्सा थे, ये बड़ा मशहूर ऑपरेशन है, तो कुछ उसकी याद हमें दिलाइए कि क्या क्या कुछ हुआ उस ऑपरेशन में और कैसे पाकिस्तान ने इसमें अपनी बर्तरी साबित की थी हिंदुस्तानी बहरिया पर। वो 65 वॉर में सादिया बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन था। मैं गाजी सबमरीन में था, ठीक है, और उसके कमांडिंग ऑफिसर मरहूम एडमिरल न्याजी थे, अल्लाह बख्शे उनको। तो हम इन टाइम सेल कर गए थे। जब 6 सितंबर को वॉर हुई, शुरू हुई डिक्लेरेशन, तो हमें मैसेज मिला, तो हमने पेरिस को डेप्थ पे आके प्रेसिडेंट की तकरीर सुनी 12 बजे, मुझे आज तक याद है, जो कि बहुत जज्बे वाली, जोशीली और बहुत अच्छी तकरीर थी जी। उसके बाद फिर पानी के नीचे चले गए। गाजी उस वक्त इस खित्ते में पहली सबमरीन थी। इस इलाके में सवाई इंडोनेशिया किसी के पास सबमरीन नहीं थी। ठीक। तो इंडियन शिप्स बाहर नहीं आ रहे थे। तो हमारे जो CNC या सिपह सलार थे एडमिरल AR खान जी, वो बहुत एक विजन वाले थे। वो उसको हम सबमरीन सर्विस का फाउंडर भी कहते हैं। तो उन्होंने ये दबारका एक्शन प्लान किया ताकि दबारका के बाद उसके 2-3 थे। एक तो एक वहाँ रेडार था, उसको ठीक करना, दूसरा मोराल, तीसरा इंडियन शिप्स को बाहर लाना। ठीक है। तो जिन लोगों ने, गाजियों ने गवारा में पार्टिसिपेट किया, मेरा एक अखलाकी फ़र्ज़ बनता है कि मैं उनके नाम और जहाज़ों के नाम लूँ ताकि गलती ना हो जाए, मेमोरी बहुत हो जाए। इसमें हमारे जो जहाज़ पार्टिसिपेट किए वो थे बाबर, खैबर, ढाका, बदर, जहांगीर, टीपू सुल्तान, शाहजहां, आलमगीर। ठीक। कमांडर पाकिस्तान फ्लीट उस वक्त थे कमोडोर अनवर, और ये कमांडिंग ऑफिसर जो थे वो कैप्टन लोधी, कैप्टन हनीफ, कैप्टन अजीज़, कैप्टन मलिक, कमांडर हुसैन, अमीर असलम साहब, कमांडर शमसी और कमांडर कादर थे। 7 तारीख को तकरीबन 6 बजे शाम को ये अपनी एक पोजीशन पे पहुंच गए जो कि दबारका इंटरनेशनल पानी में थी, दबारका से थोड़ी दूर थी। ठीक। मिडनाइट को इन्होंने 4 नॉटिकल माइल, 4 माइल दबारका के और इंडियन शोर से गए और 50 राउंड, 350 राउंड आधा घंटा में बम्बार्डमेंट ख़त्म हो गई। कोई रेजिस्टेंस नहीं, कुछ नहीं था। इसका असर ये हुआ कि इंडियन फ्लीट फिर बाहर आया और हमें मौका मिला 21-22 सितंबर को हमने एक शिप को फायर किया और उसको डैमेज किया। तो दबारका एक बड़ा अच्छा है, इसको सुनहरी हरूफ में इनका लिखना चाहिए। तो उसके बाद वापस आ गए। तो उस ज़माने में जैसे मैंने पहले कहा, सबमरीन सिर्फ हमारे पास थी या इंडोनेशिया के पास थी। मैं ऑल्सो लोगों को याद कराना चाहता हूँ कि
इंडोनेशिया ने 65 वॉर में एक इंटरनेशनल मोहब्बत कोऑपरेशन का सबूत है, 2 सबमरीनें भेजी थी। पाकिस्तान के लिए? हाँ, पाकिस्तान के लिए। मैं उनका लेजर ऑफिसर था। अच्छा सऊदी अरेबिया ने हमें गन बोट्स भेजी थी। अच्छा। ईरान ने इसी तरह हमें बहुत फैसिलिटीज दी गई एडमिशन वगैरह की। तो ये एक बहुत अच्छा रिलेशनशिप फॉरेन पॉलिसी और हमारा म्यूचुअल नेवी टू नेवी रिलेशनशिप था। बिल्कुल 2 सबमरीनें आई, उनकी डब्ल्यू क्लास थी और किसी के पास सबमरीन नहीं थी। अच्छा, आपने बताया कि आप गाजी सबमरीन पे थे। जी जी। सो गाजी सबमरीन जो है उसको वो तो फिर एक हादसे से भी 2-4 हुई। आप दूसरे गाजी की बात कर रहे हैं जो या? मैं पहले गाजी की जो यूएसएस डियाब्लो 479, अच्छा। और इसका नंबर था 130 जी। जो कि हमें एक्चुअली लोन पे मिली थी, ट्रांसफ़र हुई थी अयूब खान साहब के ज़माने में। 64 जून में ये कमीशन हुई थी, फिर तकरीबन अगस्त 64 को पाकिस्तान आ गई और फिर अगले विद इन ए ईयर ये अमेरिकन साहब दी थी, हमें लोन थी। ठीक है। और ये सेकंड वर्ल्ड वॉर सबमरीन थी। उसके बाद 71 वॉर तक आते हमने 3 नई डेफनी क्लास सबमरीन, उसको कहते हैं, फ्रांस से खरीदी थी। तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। यस, 65 वॉर में मैं सेकंड कमांड था गाजी का, फिर मैंने कमांड किया गाजी को हमारे ऊपर सैंक्शन लगी हुई थी। राउंड द केप में इजमीर और शिपयार्ड गुलचुक टर्किश शिपयार्ड में छोड़ के आया। रिवेयर टर्किश हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनके पास ऐसी सबमरीन थी, इसकी रीफिट ड्यू थी, उन्होंने की। फिर मैं चला गया फ्रांस, वहाँ मैंने फ्रेंच सीखी और हांगुर सबमरीन की कमांड में चला गया। हांगुर सबमरीन 1970 में इधर आई शुशक और मागरो के साथ, और 71 के दौरान मैं हांगुर सबमरीन का कमांडर था। सही। और बॉम्बे के बाहर मैं ऑपरेट कर रहा था। और जहाँ के फिर मैं बाद में आऊँगा, हमने जहाज डुबोया 9 दिसंबर को, जिसका नाम कुकरी था, और किरपान को डैमेज किया। ये दीव हेड के बाहर है, जो गुजरात है उसके बाहर है। जी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, ये वॉर हिस्ट्री तो हम डिस्कस करते ही रहेंगे, लेकिन कैप्टन तलहा, मैं आपसे भी जानना चाहूँगी, क्योंकि पाकिस्तान जो नेवी का किरदार है वो सिर्फ वॉर टाइम ही तक ही महदूद नहीं है। पीस का जो ज़माना होता है, जहाँ आफात और बहुत सारी मुश्किलात और परेशानियाँ, वहाँ पर भी आप लोग पार्टिसिपेट करते हैं, और उन्हीं में से है मेरा ख्याल सुनामी ऑपरेशन। सो मैं जानना चाहूँगी कि उसमें क्या कंट्रीब्यूशन थी पाकिस्तान नेवी की और कैसे आपने उसमें पार्टिसिपेट किया? मैं आपकी बात बताना ज़रूरी समझूंगा कि नेवल डिप्लोमेसी एक मुख्तलिफ नेवीज़ का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो पाकिस्तान नेवी भी नेवल डिप्लोमेसी में एक बहुत अहम किरदार अदा करती है। उस पर बहुत सारे ऑपरेशन हैं, जिसके अंदर डिज़ास्टर रिलीफ ऑपरेशन, वेदर विद इन दी कंट्री या किसी भी दूर दराज इलाके के अंदर, रीजनल और इंटरनेशनल। तो एट द सेम टाइम जब सुनामी ऑपरेशन आया तो पाकिस्तान नेवी के 2 शिप उस टाइम के ऊपर ऑपरेशनल सी डिप्लॉयमेंट पे थे, तो उन्होंने वहाँ पे जाके रिलीफ ऑपरेशन प्रोवाइड किया, और उसके ऊपर उस टाइम के ऊपर हेलीकॉप्टर्स भी थे, एविएशन एसेट्स। तो उन्होंने दूर दराज इलाके में जाके प्रोविज़न की, असिस्टेंस की। सबसिक्वेंटली उसके बाद दोबारा ऑर्डर मिला कि पाकिस्तान नेवी अपने शिप्स को दोबारा वहाँ पर भेजे। उसका एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर था। तो PNS माविन और खैबर यहाँ से रवाना हुए, जिस पे माविन के ऊपर बेतहाशा सामान और डॉक्टर्स के कैंप वगैरह लगा के साथ भेजे गए, ताकि वहाँ पे सबसिक्वेंटली इस्टेब्लिश कर सकें। तो वहाँ पे बांग्लादेश में स्पेसिफिकली गौल में और इंडोनेशिया में बंदा आचे पे जाके वहाँ पे पाकिस्तान नेवी ने अपना एक कैंप लगाया, और वहाँ पे जो दूर दराज इलाके थे वहाँ पे हेलीकॉप्टर्स ने उसमें अपना प्रोविज़न दिया। उस टाइम के ऊपर मैं PNS खैबर पे एज एन एयर क्रू था। तो डॉक्टर के साथ मिल के दूर दराज इलाकों में लोगों को जो मेडिकल प्रोविजंस थी वो सप्लाई करना। क्या रिस्पॉन्स होता था लोगों का पाकिस्तान नेवी के ऑफिसर्स और लोगों को? पाकिस्तान नेवी के ऑफिसर्स एक वो फोर्स है जो कि हाईली मोटिवेटेड, पर्सनल ट्रेंड है हमारे, और दे आर वेरी प्रोफेशनल। तो उस टाइम के ऊपर उनका एक मोटिवेशन थी अंदर से कि जाएं और लोगों की मदद करें, और ना सिर्फ ये कि हमारे कौमी फरीज़ा है बल्कि एक इंसानियत के नाते भी। तो उस टाइम के ऊपर वहाँ पर पाकिस्तान नेवी ने बहुत अहम किरदार। बिल्कुल बिल्कुल सही। अच्छा, ये जैसे अभी सर भी जिक्र कर रहे थे कि नेवल डिप्लोमेसी का एक सबूत तो हमने 65 में और 71 में, जैसे 65 में आपने पर्टिकुलरली मेंशन किया कि हमें सऊदी अरब ने गन बोट्स भी दी हैं,
ہمیں انڈونیزیا نے 2 سب مرینز دی ہیں, اور پھر اس کے علاوہ ایران نے ہمارے لیے جو بارڈر جی کہ ہمیں جو سمندری حدود جو ہیں اس کے میں تھوڑی سی ریلیکسیشن ملی کہ پاکستان کے جو شپس ہیں وہ موو اراؤنڈ کر سکیں اور آرام سے مینوورنگ کر سکیں. مجھے بتائیے گا سر کہ آج کل کے دور میں آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ آج کل تو یہ اور بھی زیادہ کمپلیکس ہو گیا ہے معاملہ, جیو پولیٹک ہیز بیکم ویری امپورٹنٹ, تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کتنا چیلنجنگ ہو گیا ہے اب کہ آج کل کے دور میں پاکستان نیوی کے لیے؟ پہلے تو میں یہ ذرا ہٹ کے بات کروں گا کہ میرے زمانے میں ہماری یہ فورن کروزز ہوتی تھیں جی, دے ور مور لائک سوشل کم فورن پالیسی, ٹھیک ہے. اچھا, بٹ مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ ماڈرن جو نیول لیڈرشپ ہے انہوں نے افریقہ اور یہ جو پسماندہ علاقے ان کی ٹورنگ اور گڈ ول شروع کی ہے. اب ہم میڈیکل کیمپس لگاتے ہیں, اچھا, یہ پہلے نہیں ہوتا تھا. I'll be very fair. جو اشارہ جس طرف کر رہے تھے ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں کیونکہ افریقہ اور یہ سارے کنٹری تھرڈ ورلڈ کنٹری میں میڈیکل پرابلم ہے, آنکھوں کی پرابلم ہے, کانوں کی ہے, یہ ہے وہ. اگر آپ کی ایک میڈیکل ٹیم چلی جائے اور وہاں کے جو غریب طبقے کے لوگ ہیں ان کو میڈیکل کور دیں تو یہ 100 ایمبیسڈر سے زیادہ امپریسو ہوتا ہے. تو ایز اے ویٹرن میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اس کو. صحیح. اسی معاملے میں میں سوری آپ کو وہ کروں گا انٹرپٹ کہ 2015 میں یمن کی کرائسس جب وہ اس ٹائم کے پوری پاکستان نیوی کا شپ گیا اور اس سے وہاں پہ پاکستان کے جو لوگ تھے سٹیزنز تھے ان کو ایویکویٹ کرنے میں ایک اہم کردار ادا کیا. اینڈ سبسیکوئنٹلی جو کوئی آپریشنز آتے 2005 کے اندر تھا وہ ناردرن ایریاز میں کے اندر, لیکن پاکستان نیوی کے جو میڈیکل کیمپس لگے اس کے اندر ان کے ہیلی کاپٹرز گئے, ان کے جہاز گئے جو کہ دور دراز علاقوں میں ان کو سامان ڈراپ کرتے تھے. اس کے اندر پورے 52 دن تک پاکستان نیوی نے ایک بہت ہی اہم کردار ادا کیا. بالکل صحیح. اچھا, تھوڑا سا کیا بہت زیادہ ذکر ہم کرنا چاہیں گے اس گلوریس ہسٹری کا جو کہ دنیا کی تاریخ میں آج تک ایک جسے کہتے ہیں ایک اچنبھا ہے, ایک واقعہ ہے, ایک حیران کن واقعہ ہے اور ڈاکیومنٹڈ ہے کہ آپ ہنگور جو آبدوز ہے اس کی کمانڈ کر رہے تھے جی, اور یہ پہلی دفعہ ہوا شاید دنیا کی ہسٹری میں, وار ہسٹری میں, کہ ایک آبدوز نے ایک جنگی جہاز کو تباہ کیا. یہ کیا واقعہ تھا؟ یہ 71 کی وار ہے. 71 وار جب آ رہی تھی تو اگست 71 میں میں نے والنٹری کیا کیونکہ سبمرینیں ایسے ہوتی ہے کہ انٹیلیجنس گیدرنگ کرتی ہیں دنیا کو دشمن کے پانی سے وہ پھر ہی لڑتی ہیں. تو اگست میں نے وار ٹائم پٹرول کیا. یہ انٹیلیجنس گیدرنگ ہوتی ہے, ہم پورا عام جاتے ہیں, سیلف ڈیفینس میں ہمیں اجازت ہے فائر کرنے کی, لیکن ہم انٹرنیشنل واٹر میں رہتے ہیں. تو میں نے ان کی ساری موومنٹ کو اسٹڈی کیا, انٹیلیجنسلی, پانی کی, ادھر کی حالات کی, انوائرمنٹ کی, سب. پھر جب میں واپس دسمبر میں آیا تو اس علاقے میں مجھے ڈپلائمنٹ کیا گیا. اب انڈینز کو پتہ لگ گیا تھا, وہ لیک ہو جاتی ہے اپنے, تو اس علاقے سے کوئی جہاز نہیں گزرا تھا. اچھا. پھر میں نے ریکویسٹ کی NHQ سے, سائلنٹ, ہم نارملی سائلنٹ بریک نہیں کرتے, وائلر پکڑے جاتے ہیں, تو آئی ٹوک اے رسک. تو پھر میں نے اپنا ایریا شفٹ کیا نارتھ, یہ دیو ہیڈ جو گجرات کا ہے اس کے سامنے, تو اس میں ہمیں جہاز ملا. لیکن اس سے پہلے ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ ہم پٹرول میں آئے تھے اور تقریباً 30 نومبر 29 نومبر ہماری ایئر کنڈیشننگ کا ایک واٹر پمپ ہوتا ہے, اس میں ڈیفیکٹ آ گیا. اب ایک کنڈیشن سبمرین میں کوئی عیاشی کے لیے نہیں ہے, سب تھرملس کی طرح ہے. وہاں تو ایک کنڈیشن ہو تو ٹیمپریچر 55-60 چلا جاتا ہے, ہیومیڈیٹی چل جاتی ہے, شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے. تو ایک کنڈیشن از اے مسٹ آپریشن ہمارے اکوپمنٹ کے لیے. تو یہ جو پمپ چینج کرنا تھا اس کی انلیٹ پانی کے نیچے تھی, تو نارملی ہمیں ڈرائی ڈاک میں آنا پڑتا ہے پمپ کر کے آنا. لیکن میں نے اور میرے کرو نے ڈیسائیڈ کیا, اور مجھے اس پہ بڑا فخر ہے کہ یہ موقع واپس کراچی جانے کا نہیں ہے. تو پھر انہوں نے کہا جی کیسے کریں؟ تو میرے انجینئر نے کہا جی آپ انڈین واٹر میں رسک لیں, ہمیں سبمرین کو لسٹ ٹلٹ کر کے دیں تاکہ یہ ہول باہر نکل آئے, پانی اندر جائے, اس کو چینج کریں. سو وی ٹوک اے رسک. انڈین واٹر سے ذرا ہم دور چلے گئے, ہنگور کو ایز اے فشنگ بوٹ ہم نے رک کیا, فشنگ بوٹ, اس کو لسٹ کیا جس کو ٹلڈے کہتے ہیں, اور میرے لوگوں نے اس کو تقریباً 30 گھنٹے میں چینج کر دیا. ابھی ہم نے چینج کر کے ہم ایون کیل پہ آئے تھے. تو سبمرین میں یہ نہیں ہوتا ایمرجنسی میں کیپٹن ریکویسٹڈ ٹو بریج, نو یو جسٹ سے کیپٹن بریج. تو
تو میں تھکا ہوا تھا, بنک میں بیٹھا ہی تھا, تو کسی نے کہا کیپٹن برج. میں بھاگ کے برج پہ گیا تو دیکھا تو ایک انڈین شپ وار شپ تھا. اس وقت تک کنفرم ہو گیا. تو وہ تقریباً ہمیں فلیش کر رہا تھا, وہ ایک ہماری کوڈ ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں. تو میرے آفیسر دا واچ نے کہا کہ سر پرمیشن ٹو ڈائیو. میں چپ رہا. دوسری دفعہ چپ. چیزیں اس نے سنا کہ ہو سکتا کیپٹن سن نہیں رہا, اس نے میں نے کہا نو. اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر میں ڈائیو کر جاتا تو آئی وڈ کنفرم آئی اے سب مرین, ہی وڈ اٹیک می اینڈ سک می. اگر میں ڈائیو نہیں کرتا تو 50% چانس ہے کہ ہی ول بی فولڈ. ٹھیک ہے. دیٹ ورکڈ اینڈ ہی کیم اپ ٹو اباؤٹ 700-800 یارڈ. ہی واز فلیشنگ لائٹ آن می. ہم نے کوئی جواب نہیں دیا. کیپٹن نو کیپٹن گوئنگ راؤنڈ, وہ واپس چلا گیا. یہ اچھا. انسٹنٹ ہوا. دس از واٹ از کالڈ کیلکولیٹڈ رسک اینڈ ہولڈ یور نرو. اس کے بعد سیکنڈ کو ہم واپس آ رہے تھے تو انڈین فلیٹ سیکنڈ کو بامبے سے نکلا, کراچی کی طرف آ رہا تھا. ان کے 2 ہیوی تھے, 6 ایسکورٹ تھی. اب کوآرڈینیشن نہیں تھا, میرے اوپر سے گزر کے گئے. اب لوگ کہتے ہیں جی آپ فائر کر دیتے. دیکھیے ڈسپلن سروس ہے, ہماری انسٹرکشن یہ تھی کہ ویسٹ پاکستان میں کوئی نہیں لینا فیسلٹی, ادھر ہی دوسری طرف کمبائن کریں. میں نے فائر نہیں کیا, بٹ آئی بروک ریڈیو سائلنس. اور میں نے NH کو بتایا, مجھے آج تک یاد ہے 2 ہیوی 6 ایسکورٹ کورس 290 کے آپ کی طرف آ رہے ہیں. یہ وہ فورس تھی جس نے پہلا اٹیک کراچی پہ کیا تھا. خیر میں اپنے ایریا میں آ گیا تو 9 تاریخ کو پھر یہ جو ککری اور کرپان 2 جہاز تھے دیو ہیڈ کے پاس, یہ شیل واٹر میں تھے. ان کو بھی سارا پتا ہے کہ ڈیفنی سب مرین 100 میٹر سے کم نہیں آپریٹ کرتی, اس کو 60 میٹر اپنی چاہیے سیفٹی, 40 میں نیچے چاہیے. تو وہ لوگ 2 چیزیں کر رہے تھے, ایک تو ریکٹینگولر سرچ کر رہے تھے, دوسرا وہ شیلو واٹر 55-60 میٹر میں آپریٹ کر رہے تھے. 2 دن ہمیں لگے, ہم سنوکل کریں, پہنچیں, فرسٹریٹ, بیٹری ڈسچارج ہو جائے, ادھر نکل جائے ادھر جائے. پھر انڈین ایک چیز بھول گیا کہ جو کتابیں ان کے پاس ہیں وہی ہمارے پاس ہیں. ٹھیک ہے. تو اللہ بخشے ایڈمرل بخاری اور سر لیفٹیننٹ بخاری میرے نیویگیٹر تھے. اچھا. تو ہم نے وہی کتاب نکالی اور ان کی ریکٹینگولر سرچ پتہ کر لی ادھر ہے. تو پھر ایک لیگ پہ ہم نے بیٹھ کی, بیٹری ضائع نہیں کی. دوسرا یہ کہ دیکھیے آئی بلیو luck favors the brave who take risk. So I took risk. Luck favors the braves who take risk. I went to 60 meters. وہ could not accept. اگر کچھ ہو جاتا تو میرا کورٹ مارشل ہو جاتا کہ تم 100 میٹر سے کام کہہ گئے. But then you see this is a war, you got to take risk. And the قسمت بہادری کا ساتھ دیتی. We went up to 60 meters where they were not expecting. اچھا. We fired first torpedo at Kirpan. Torpedo ذرا ڈیپ گیا اور ایک ٹیکنیکل ریزن کی وجہ سے پھٹا نہیں. دین وی ٹرن راؤنڈ اینڈ فائرڈ آن ککری جو کہ اسکواڈرن کمانڈر کا جہاز تھا. ٹھیک ہے. میں بھی یہی لکھا تھا, اللہ تعالیٰ نے مجھے یہی دینا تھا موقع کہ میں اسکواڈرن کمانڈر کے جہاز کو ڈبوں. وہ ککری تھا. تو ٹرن راؤنڈ کر کے ہم نے اسکواڈرن کمانڈر کے جہاز میں فائر کیا ٹورپیڈو پیچھے سے, ہم کہتے ہیں اسٹرن شاٹ. اب اس نے 2 غلطیاں کی. ایک تو وہ کوئی سونر پہ ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا جو کبھی نہیں کرنا چاہیے وار میں. دوسرا ایک چیز ہوتی ہے نوائز میکر, یونیفاکسر. اگر اس کے پیچھے وہ نوائز میکر ہوتا تو ٹورپیڈو اس نوائز میکر کی طرف جاتا نہیں. وہ دونوں نہیں کر رہا تھا. وہ دونوں ہی نہیں کر رہا وہ ٹیک رسک. تو جو میرا ٹورپیڈو ہے وہ اس کے نیچے پھٹا, جو 60 ٹن ایمونیشن وہاں تھا جو کہ اینٹی سب میرے لیے اس نے کرنا تھا. اینڈ اٹ بروک اٹس بیک اینڈ ود ان 120 سیکنڈس وہ جہاز ڈوب گیا. 180 کے لگ بھگ ان کے بندے چلے گئے, کوئی 60-70 بچ گئے جو بعد میں پک اپ کی. اسی دوران میں نے اپنی پوزیشن دے دی تھی. کرپان میرے اوپر اٹیک کرنے آیا تو سیلف ڈیفینس میں نے ایک اور ٹورپیڈو فائر کیا. تو اس نے سن لیا, ہی ٹرن راؤنڈ. اب ٹورپیڈو کی سپیڈ بھی 35 تھی, اس کی بھی 35 تھی. وہ زگ زیگ کر رہا تھا. تو ٹورپیڈو ہمارے پاس ٹیپ ہے, ہٹ کیا, لیکن وہ پیچھے چھوٹی ہٹ تھی, کوئی وہ ڈیمیج ہو گیا اور ڈیمیج وہ ریکور کر لیتے. ٹھیک ہے. پھر ہمارے لیے اگلے 3 دن تو میزربل تھے بیکاز میں نے تو اپنی پوزیشن دے دی ہے. اب میں نے کراچی آنا اور میں نے کدھر جانا ہے, اس کو کہتے ہیں مین لائن آف ایڈوانس. انہوں نے میری اسپیڈ بھی کر تو 3 days of miserable. We were depth charged by 156 times.
میں نے نہیں گنا, ایک میرے سیلر نے گنا. 156 times you ڈیپتھ escaped چارج death. 3-4 کا سیٹ ہوتا ہے, بٹ ڈیپتھ چارج ہوا. The nearest which came was about 1800 yards, لیکن یہ بھی آپ کو شیک کر دیتا ہے. اینڈ میرے کرو کا مورال افیکٹ ہو رہا تھا. سب کی فیملی ہے, سب کے بچے ہیں. سی واز کام, میں سنوکل نہیں کر سکتا تھا, ان کو میری پوزیشن پتہ تھی, اور وہ ہر جگہ ڈیپتھ چارج ہے, میں اوپر کیسے آؤں. تو اس میں دو چیزیں ہوئی. پہلے پٹرول میں ان کے ایئر کرافٹ ہمارے اوپر آتے تھے, تو ایک ایئر کرافٹ کا ریڈار اچھا نہیں تھا, بیٹ اس کو کہتے ہیں, اونلی ورکنگ 30%. ان کو نہیں پتا تھا, وہ دوبارہ اسی ایئر کرافٹ کو لے آئے. تو پھر ہمیں تھوڑا سا حوصلہ ملا. وہ جب ایئر کرافٹ آتا تھا پٹرولنگ کے لیے, ہم اس سے سنوکل کر لیتے تھے. اس کی رینج کم تھی. تو آپ کو کیسے پتا چل گیا کہ اس میں یہ پرابلم ہے اور آپ اس میں سنوکل کر سکتے ہیں؟ وہ کیونکہ اگست میں جب ہم گئے تھے اس کو وار پٹرول, تو یہ تینوں ایئر کرافٹ 4 سرویلنس میں تھے, ٹینشن بلڈ اپ ہو رہی تھی, تو ان کے ہم نے ریڈار سگنیچر اپنے آپ کو لے لیے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. تو ہمیں پتا تھا 2 بہت اچھے ہیں اور ایک کا کم ہے. اب وہ میری قسمت, ان کی بدقسمت تھی کہ وہی جو جب آتا تھا ایوری 8 hours وہ اپنے 16 گھنٹے بعد اس میں سنوکل کر لیتے. لیکن پھر بھی ان کو میرا آئیڈیا تھا. ٹھیک سر, یہاں سے کنٹینیو کریں گے اگر آپ اجازت دیں. تو ڈیپتھ چارج دیکھنا 3 یہ آپ کی واپسی کا سفر جو ہے یہ ہم بریک کے بعد اپنے دیکھنے والوں کو سنائیں گے. لیکن ہم 65 کے اور 71 کے وار ویٹرن سے مل رہے ہیں. وی آر ویری پراؤڈ ٹو ہیو وائس ایڈمرل ریٹائرڈ احمد تسنیم ہلال امتیاز ملٹری, جو اپنی کہانی شیئر کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, جہاں پر کہ ہنگور آبدوز نے کرپان جو ہے ہندوستانی جہاز اس کو تباہ کیا, اس کو ڈیمیج کیا تھا اور ککری کو تباہ کیا تھا. وہ کہانی ہم نے سنی ہے, اس کا باقی کا حصہ بریک کے بعد. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں, ساری وہ ڈھونڈ لائے.